मसीह के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला है, आप सबको सलाम। हम आपको खुशामदीद कहते हैं डेस्टिनेशन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च में। आइए हम अपने आप को खुदा की इबादत के लिए तैयार करें। आए लश्करों के खुदावन तेरे मस्कन क्या ही दिलकश हैं, मेरी जान खुदावन की बारगाहों की मुश्ताक है, बल्कि गुदाज हो चली मेरा दिल और मेरा जिस्म जिंदा खुदा के लिए खुशी से ललकारते हैं। आए लश्करों के खुदावन, आए मेरे बादशाह और मेरे खुदा, तेरे मजहबों के पास गौरिया ने अपना आशियाना और अबाबील ने अपने लिए घोंसला बना लिया जहां वो अपने बच्चों को रखे। मुबारक हैं वो जो तेरे घर में रहते हैं, वो सदा तेरी तारीफ करेंगे। खुदा के जिंदा पाक कलाम को पढ़े सुन जाने पर खुदा की बरकत हो। I would like to invite Ria, please come and this candle, it's the fourth candle of Advent. It's a candle of love, and this is a matchbox of you. Turn it up. Yeah. Please help. Turn on this side. This is the fourth Advent candle we are going to light it today. It's a candle of love. खुदा की मोहब्बत की याद में हम आज इस कैंडल को जला रहे हैं। Next Sunday we'll light this middle candle, white candle representing Jesus Christ. आज हम खुदा की इस मोहब्बत की याद में खुदा का शुक्र करते हैं। आइए हम दुआ मांगें और खुदा का शुक्र अदा करें। खुदा तू जो मोहब्बत से भरा है, हम तेरा शुक्र करते हैं। तू जो हमें संभालता, हमें कुव्वत, ताकत, सेहत, तंदुरुस्ती बख्शता है, और तुझ कुव्वत बख्शने वाले में हम सब कुछ कर सकते हैं, तेरा शुक्र करते हैं। खुदा आज के इस दिन के लिए खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तेरा पाक और मुबारक दिन है। खुदा हम इस एडवेंट संडे के लिए तेरा शुक्र करते हैं। प्यार खुदा तेरे लोगों के लिए जो कि तेरे घर में पहुंच चुके हैं और जो भी रास्ते में खुदा के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, आए कि तू उस पाक खुदा दुखास करते हैं तो अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, और जहाँ जहाँ भी तेरे लोग तेरी इबादत कर रहे हैं, करने को हैं, खुदा उन सबके साथ होना। और जो लोग हैं खुदा अपने घरों में इस बात का हिस्सा हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं, और दुआ करते हैं क्वायर के लिए, साज़ो आवाज़ के लिए, तो हम सबको अपने पाकों से मामूल करना, बड़ी बरकत देना, हमारी हमदो सना पर तख्तनशी होना, कलाम का पढ़ा जाना, सुना और सुनाया जाना सब तेरे जलाल के लिए हो। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आइए खुदा की तारीफ करते हैं और ज़बूर गाएंगे। करो रब्बी उन वडियाई सब उस्माना दी ऊंचाई, तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर। करो रब्बी उन वडियाई, बड़ा ही खूबसूरत ये ज़बूर है। खुदा की हमद करें, खुदा की सताइश करें, अपने हाथों का इस्तेमाल करें और वो सच्चाई से खुदा की हम करें। करो रब्बी उन वडियाई, स्क्रीन पर भी आ रहा है, आप फॉलो कर सकते हैं।
یہ گیت گائیں گے، جب سے پیارا یسوع آیا میرا جیون بدل گیا، جب سے میں نے اسے پایا میرا جیون بدل گیا۔ خدا ان کی جب سے پیارا یسوع آیا میرا جیون بدل گیا، جب سے پیارا یسوع آیا میرا جیون بدل گیا، جب سے میں نے تیرے پایا میرا جیون بدل گیا، جب سے میں نے اسے پایا میرا جیون بدل گیا۔ ساری زندگی ہے خدا تیرا، ساری زندگی ہے خدا تیرا،
खुदा की शुक्रगुजारी करें। खुदा जो वाकई हमें बदलता, हमारी हिफाजत निगहबानी करता है, हम उसका शुक्र अदा करेंगे। ज़बूर 103 उसकी पहली 5 आयात हम सब मिलकर तिलावत करेंगे। उसके बाद मैं दरख्वास्त करूँगा कि भाई विलियम जॉन सामने तशरीफ लाएँ और दुआ में रहनुमाई फरमाएँ। खुदा की शुक्रगुजारी करें हम सब के लिए, ख़ानदानों के लिए, दोस्तों अजीज़ों के लिए। ज़बूर 103 उसकी पहली 5 आयात हम सब मिलकर तिलावत करते हैं। आप इन आयात को मेरे साथ दोहरा सकते हैं। हम सब मिलकर कहें, आए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे। आए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है, वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। वो तेरी जान हलाकत से बचाता है, वो तेरे सर पर शफकत और रहमत का ताज रखता है। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। तू उकाब की मानिद असरनो जवान होता है। आमीन। आइए हम खुदा का शुक्र करें कि हमें तमाम तरह की बीमारियों से बचाता, हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करें। आइए हम सब मिलकर खुदावंद का शुक्र करें। अब वक्त है कि हम सब अपने ध्यान, अपनी आंखें खुदावंद पर लगाएं, अपने होंठ खुदावंद की शुक्रगुजारी के लिए खोलें, क्योंकि वो भला है और उसकी शफ़क़त अपनी है। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू जीसस। खुदावंद पाक रूह तेरा शुक्र करते हैं कि तू भला है, तेरी शफ़क़त अपनी है, तू रहम से भरा है, तू कहर करने में धीमा, शफ़क़त में गनी है। तू हमारा मुहकम किला है, मजबूत चट्टान है, छुपने की जगह है, कमजोरी में जोर और खुदामंद है। तेरा शुक्र करते हैं खुदामंद। सारा जलाल, सारी बुजुर्गी, सारी सताइश खुदामंद तेरे नाम। तू मुबारक है। सब जमीन के लोगों खुदामंद को मुबारक हो। तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि आसमान के तले, जमीन के ऊपर किसी दूसरे को यीशु जैसा नाम नहीं बख्शा गया। तेरा शुक्र करते हैं तूने मौत पर, कब्र पर फतह हासिल की। खुदावंद आसमान पर खुदा बाप की दानी तरफ बैठा है, जहां से तू जल्द आने वाला है। आज के दिन खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। तेरी सारी बरकतों बख्शों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। जिंदगी की सांसों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। अपने खानदानों के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। खूबसूरत घरानों के लिए खुदावंद, इस मुल्क के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। तो आसमान खोल और इस मुल्क की सारी जरूरतों को पूरा कर खुदावंद। तुझसे कोई चीज नामुमकिन नहीं है। तू बड़ा खुदावंद है। तेरा शुक्र हो। तू गिरे हुओं को संभालता और झुके हुओं को उठा खड़ा करता है। आज दोपहर तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। तेरे आगे झुकते हैं, तुझे सजदा करते हैं। तू रहम से भरा है। तू एक को छू, एक को बरकत दे। आज खुदावंद तेरी मिन्नत करता हूँ, एक बच्चों से लेकर बड़ों तक एक को छू, एक को बरकत दे। और खुदावंद एक के दिल की मुरादों को खुदावंद पूरा करना। जितने लोग आ चुके हैं खुदावंद उन्हें बरकत दे। जो आ रहे हैं खुदावंद उनके साथ हो। और खुदावंद पाक रूह जो किसी वजह से नहीं आ सके, तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद, तू उन्हें भी बरकत देना और तेरा नाम जलाल पाए। आज का मिल बैठना हमारे लिए बाइस से बरकत हो खुदावंद। जब हम तेरी परस्तश करें, तेरे नाम को जलाल दें, तो खुदावंद तेरा नाम जलाल पाए। क्योंकि तू ही बुजुर्गी के लायक है, तू ही हशमत के लायक है। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। इन दिनों में जबकि खुदावंद तेरी आमद के दिन है खुदावंद, तेरी मिन्नत करता हूँ अपने लोगों को खुशियां देना, अपने लोगों के साथ होना।
اور خداوند جو کوئی بھی دکھ مصیبت میں ہے خداوند تو اسے بھی رہائی بخشنا، اپنا ہاتھ بڑھانا خداوندا، تو ان کے ساتھ ہونا خداوند، تاکہ وہ تیری خوشی میں شامل ہو، تیرے نام کو جلال دیں اور تیرا نام جلال پائے۔ آنے والے دنوں میں خداوند تو ایک ایک پروگرام کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، اے خداوند جتنے بھی خداوند پروگرام جہاں کے بھی خداوند لوگ دنیا میں تیرے نام کو جلال دینے کو ہیں، خداوند باعث برکت ہو، مبارک ہو اور تیرا نام جلال پائے۔ باقی ماندہ عبادت میں خداوند تمہارے ساتھ ہونا، تیرا نام جلال پائے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ ہم ایک بار پھر اپنی آوازوں کو خدا کے جلال کے لیے بلند کریں گے۔ اس خوبصورت گیت ہم کرسمس کا جو خاص گیت ہے ہم وہ گائیں گے، ایک تارا چمکا ہے ایک نور سا۔ جیسے بھی ملے گی Amen.
सो मच। आइए हम सब मिलकर रसूलों का अकीदा दोहराते हैं। सब मिलकर कहेंगे, मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर क़िफ़ाफ़ है, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे प्रभु मसीह पर, जो रूह कुद्दस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरीम से पैदा हुआ, तो उस तरह के उसकी उम्र में दुख उठाया, मशरूर हुआ, मर गया और दफन हुआ, आग में अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर बाग की दर पर बैठा है, जहाँ से उस जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ कुद्दस पर, पाक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाक़त, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म की जीवनी और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। तशरीफ़ रखिए। खुदा का जिंदा खूबसूरत लातब्दील पाक कलाम सुनिए। नए अहदनामा में से यूहन्ना का पहला खत, उसका 4 बाब 14 से 21 आयत तक। 1 John chapter 4 verse 14 to 21। और ये विल हमारे लिए एल्डर रशीद साहब तलावत करेंगे। आए मेरे साथ देखें खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से, जिसमें इस तरह लिखा है, और हमने देख लिया है और गवाही देते हैं कि बाप ने बेटे को दुनिया का मुनज्जी करके भेजा है। जो कोई इकरार करता है कि यीशु खुदा का बेटा है, खुदा उसमें रहता है और वो खुदा में। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है उसको हम जान गए और हमें उसका यकीन है। खुदा मोहब्बत है और जो मोहब्बत में कायम रहता है वो खुदा में कायम रहता है, खुदा उसमें कायम रहता है। इसी सबब से मोहब्बत हम में कामल हो गई है, ताकि हमें अदालत के दिन दिलेरी हो, क्योंकि जैसा वो है वैसे ही दुनिया में हम भी हैं। मोहब्बत में खौफ नहीं होता, बल्कि कामल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है, क्योंकि खौफ से अजाब होता है। कोई खौफ करने वाला मोहब्बत में कामल नहीं हुआ। हम इसलिए मोहब्बत रखते हैं कि पहले उसने हमसे मोहब्बत रखी। अगर कोई कहे कि मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूँ और वो अपने भाई से दावा रखे तो झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है मोहब्बत नहीं रखता, वो खुदा से भी जिसे उसने नहीं देखा मोहब्बत नहीं रख सकता। और हमको उसकी तरफ से ये हुक्म मिला है कि जो कोई खुदा से मोहब्बत रखता है वो अपने भाई से भी मोहब्बत रखे। खुदा उनके पाक और ज़िंदा कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। सब नाम को बरकत दे। कितने लोगों के पास अपनी बाइबल है? 1 2 3, वेरी गुड। 4 देख लें आप, है? आप अपनी बाइबल को नहीं लेकर आते, ये बड़ी बुरी बात है भाई। तो आइए एक और वेद खुदा के पाक कलाम में से देखते हैं। मैं इसलिए कहता हूँ कि अपनी बाइबल को आप अपने पास रखा करें ताकि आप इसको पढ़ सकें और इसको समझ सकें। यूहन्ना की अंजील, उसका 17 बाब, इसकी पहली आयत से लेकर 10 आयत तक खुदा के पाक कलाम को देखेंगे। मैं चाहता था कि चलें एक आयत मैं पढ़ता हूँ, बाकी आप पढ़ें, लेकिन अब सबके पास बाइबल नहीं है तो मैं इसका कुछ नहीं कर सकता। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। मैं आपको बताऊँ कि दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि तरस रहे हैं कलाम को, जिनके पास बाइबल नहीं है। वहाँ पर हालात ऐसे हैं कि बाइबल को वो ले जा नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते। हमारे साथ पता नहीं घर में कितनी कितनी बाइबल पढ़ी हुई है और हमने उनको कभी लिफ्ट ही नहीं कराई बाइबल को। खुदा का कलाम है ना, जिंदा कलाम है। तो आप अपने कपड़ों के बारे में फिक्रमंद होते हैं, दीगर चीज़ों के बारे में कि जी वो मेरी फलां चीज़ किधर थी, मेरी ज्वेलरी किधर थी, मेरा मोबाइल किधर है, लेकिन बाइबल मुक़द्दस को हम अहमियत नहीं देते। तो ये बड़े दुख की बात है।
تو ہم قرآن کے زندہ پاک کلام میں سے تلاوت کریں گے اور بہن نسیم اس ورد کو ہمارے لیے تلاوت فرمائیں۔ مقدس یوحنا کا انجیل میں 17 باب پہلی آیت سے لے کر اس کی 10 آیت تک۔ تو آئیے قرآن کا پاک کلام تلاوت کرتے ہیں۔ یوحنا کی مارک لکھیں گے انجیل اس کا 17 باب اس کی پہلی 10 ہے۔ آئیے ہم خداوند کے کلام میں سے آج کی دوسری تلاوت کو سنیں۔ یسوع نے یہ باتیں کہیں اور اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، اے باپ، وہ گھڑی آ پہنچی، اپنے بیٹے کا جلال ظاہر کر تاکہ بیٹا تیرا جلال ظاہر کرے۔ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ہے ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی دے، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے، جو اپنے ساتھ جلالی بنا دے۔ میں نے تیرے نام کو ان آدمیوں پر ظاہر کیا جنہیں تو نے دنیا میں سے مجھے دیا، وہ تیرے تھے اور تو نے انہیں مجھے دیا، اور انہوں نے تیرے کلام پر عمل کیا ہے۔ اب وہ جان گئے کہ جو کچھ تو نے مجھے دیا وہ سب تیری ہی طرف سے ہے، کیونکہ جو کلام تو نے مجھے پہنچایا وہ میں نے ان کو پہنچا دیا، اور انہوں نے اس کو قبول کیا اور سچ جان لیا کہ میں تیری طرف سے نکلا ہوں، اور وہ ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا۔ میں ان کے لیے درخواست کرتا ہوں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے جنہیں تو نے مجھے دیا، کیونکہ وہ تیرے ہیں، اور جو کچھ میرا ہے وہ سب تیرا ہے، اور جو کچھ تیرا ہے وہ میرا ہے، ان سے میرا جلال ظاہر ہوا ہے۔ خداوند کے مقدس کلام کے پڑھے اور سمجھ جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ لیجیے نئے سال کا ریزولوشن سن لیں چرچ کا اور میرا۔ ابھی جب میں بائبل کو تلاوت کر رہا تھا آپ سب کے ساتھ مل کر، تو نئے سال سے یعنی نیو ایئر کو چھوڑ کے اس کے بعد کا جو سنڈے ہوگا 7 تاریخ کے بعد 2 سنڈے جو ہے نا وہ تو آپ کو اسپیئر کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد جو پہلا ہولی کمیونٹی کا سنڈے ہوگا نا اس سنڈے ایلڈر صاحب کی ڈیوٹی ہوگی، اور وہ ڈور پہ ہوں گے، جس کے پاس بائبل نہیں ہوگا اس کا نام جو ہے وہ لکھ لیا جائے گا، اور اگر وہ دوسرے سنڈے بھی نہیں لے کر آتا بائبل تو پھر اس کو فائن ہوگا۔ وہ فائن بعد میں بتاؤں گا میں، ڈپینڈ کرتا ہے نا، اور جو لوگ سوشل میڈیا پہ بھی سن رہے ہیں جو ہمارے چرچ کے ممبر ہیں، تو فرسٹ ویک جو ہے نا جو نیو ایئر ہے اس سیٹرڈے کو میں معاف کرتا ہوں، تو 7 تاریخ کے بعد جو سنڈے آئے گا اس سنڈے یعنی سیکنڈ جو سنڈے آ رہا ہے، پہلا تو آپ کو بھی پتا ہے کہ 2 تاریخ کو آ رہا ہے، چلو تھوڑی سی بریک لے لیں، یاد نہیں میں کراؤں گا نئے سال پر بھی، اور کہتے ہیں نا کہ جی ڈسپلن کرنا چاہیے نا، تو یہ نہیں کہ ہسبینڈ کی بائبل تو اس کو یہ میری ہے وہ ہے نا بائبل اپنی ٹھیک ہے، موبائل چاہے ایک رکھ لیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن بائبل اپنی جیسے موبائل ہوتا ہے نا اپنا اسی طریقے سے، اور بچوں کو بھی ان کی بائبل دیں۔ 2 سنڈے سے میں آپ کو دے دوں، اگر آپ کے پاس بائبل نہیں ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، میں غریب آدمی آپ کے لیے بائبل خرید کے آپ کو دوں گا، تو آپ انگلش کی بائبل اگر چاہتے ہیں، اردو کی چاہتے ہیں تو آپ کو بائبل مل جائے گی، لیکن یہ ضروری بات ہے کہ جب آپ چرچ آئیں گے نیکسٹ ایئر سے تو یہ آپ ایک سوچ لیں، پریکٹس بنا لیں کہ پادری صاحب نے اندر نہیں بڑھن دینا ہو گیا بائبل کو، ٹھیک ہے جی، تالیاں یسوع کے لیے۔ میں ابھی جو حالات ہیں میں یقین جانے میں جب دیکھ رہا ہوں تو میرا دل جو ہے نا بڑا دکھی ہو رہا ہے، میرا ذہن جو ہے وہ بڑا اپسٹ ہو رہا ہے کہ یار بڑا مشکل وقت آ رہا ہے، خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیں تاکہ اس کے خلاف گناہ نہ کر سکیں۔ تو یہ ریزولوشن ہے جی،
نئے سال کا میں اس کو رپیٹ کرتا رہوں گا، اور وہاں پہ ڈور پہ ایڈر صاحب یہ میک شور کریں وہاں پہ لکھ کے دیں نو انٹری وداؤٹ بائبل، ٹھیک ہے، اور تاکہ لوگوں کو یاد رہے. اور میں اپنے جو پیج ہے اس پہ میں ڈال دوں گا. یہ نہیں کہ چلو چرچ میں بہت سے پکڑے اچھا چلو یہاں سے بائبل پکڑ کے لے لیں گے، نہیں. ابھی نئے جو آئے ہیں، جو لوگ دور سے آئے ہیں، میں انہیں ویلکم کہتا ہوں. تو ہم بتا رہے ہیں نئے آنے والوں کو کہ نیکسٹ ایئر سے جو فرسٹ سنڈے تو ایکسکیوز کر رہا ہوں میں، لیکن اس کے بعد جو سنڈے ہوگا اٹس اے چرچ ریزولیشن کہ وداؤٹ بائبل آپ چرچ میں نہیں آ سکیں گے. تو بچوں کے پاس اپنی بائبل ہونی چاہیے، آپ کے پاس اپنی ہونی چاہیے. بچوں کو کرسمس پہ نئے سال پہ یہ گفٹ دیں، بچوں کی جو بائبل ہے ان کو دیں، اور اپنی بائبل کو بھی آپ خریدیں اگر آپ کے پاس نہیں ہے. اگر آپ افورڈ نہیں کرتے تو ہمیں بتائیں تاکہ ہم آپ کو بائبل کا جو ہے وہ مہیا کریں. چلیں جی، ہم خدا کی تعریف کرتے ہیں اور ایک اور خوبصورت کیرل گائیں گے. گنگناتی ہیں آج فضائیں، پیغام آ گیا کیسی خوشی کا. مناجات خدا کے طرف کے سامنے پیش کریں. ہم تمام غمزدہ خاندانوں کو خدا کی حضور یاد کریں
وہ جن کے عزیز ان سے بچھڑ گئے، ہم خدا ان سے درخواست کریں، منت کریں کہ خدا انہیں تسلی اور تشفی عطا فرمائے۔ ہم اپنے پیارے دوست ایلبرٹ نواب جو کہ اینڈر تھے میری پریویس کلیسیا میں اور شو میں، خدا ان سو گئے، ان کے گھرانے کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں۔ ہم دعا کریں مونا اسٹیلا کے لیے، ان کی کزن جو کہ 10 سال کی تھی، خدا ان میں سو گئی۔ ہم ان کے گھرانے کے لیے، ان کے پیرنٹس کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں، خدا ان کا ترس، خدا ان کا رحم ان کے لیے چاہیں۔ ہم دعا کریں بھائی آرون سنگھ کے لیے، جب ان کے سمدھی جو ہیں وہ خدا میں سو گئے، ہم ان کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں، ترس چاہیں، سارے گھرانے کو خدا ان کے سامنے پیش کریں۔ ہم اپنے بزرگوں کو خدا ان کے لیے، ان کی محبت کے لیے ہم ان کو خدا ان کے سامنے رکھیں، خدا انہیں برکت دے، انہیں قوت طاقت بخشے۔ مسز برکت کے لیے، مسز سنگھ کے لیے، بوازر چاند کے لیے ہم خدا ان سے درخواست کریں کہ خدا انہیں برکت دے، اور بھی جتنے ہمارے عزیز ڈیرک ہیرس کے لیے دعا کریں، خدا ان سے قوت و طاقت بخشے۔ ہم دعا مانگیں ان تمام عزیزوں کے لیے جو کہ ملک سے باہر گئے ہیں، عامر کوکر کے لیے، شیبہ کے لیے، خدا ان کے ساتھ ہو، اور جو عزیز ہالیڈیز پہ جانا چاہ رہے ہیں خدا انہوں نے برکت دے، انہیں سنبھالے۔ ہم اپنے بچوں کو خدا ان کے خط کے سامنے پیش کریں۔ ہم خدا ان کا شکر کریں بھائی گلزار کے لیے جو کہ سلامتی سے پاکستان سے آگے ہیں اور بھی وہ آئسولیشن میں ہیں، خدا ان کے ساتھ ہو، انہیں قوت دے، طاقت دے۔ ہم خدا ان سے درخواست کریں کرسمس کے سارے پروگرامز کے لیے جو خدا ان کو بڑے احسن طریقے سے پایا تکمیل تک پہنچائے، سارے مسائل کو خدا ان حل کرے، اپنے لوگوں کو برکت دے۔ آج جلال سے بڑے ہوئے خدا ہم تیرے شکر کرتے ہیں کہ تو ہم پر ترس کھاتا ہے، کیونکہ تو ہمارا باپ ہے۔ جیسے ایک باپ اپنے بچوں پر ترس کھاتا ہے، ویسے تو ہم پر ترس کھاتا ہے، کیونکہ تو ہماری سرشت سے واقف ہے۔ ہم گھاس کی مانند ہیں، ہماری ساری شان و شوکت گھاس کی مانند ہے۔ خدا تیرا کلام سر تک قائم رہتا ہے۔ خدا اس وقت ہم تمام غمزدہ خاندانوں کے لیے دعا کرتے ہیں جن کے نام تیرے حضور لیے گئے، جن کو ہم جانتے ہیں یا جن کو نہیں جانتے۔ پیارے خدا تو نے اپنی پناہ میں دے، انہیں برکت دے۔ خدا جو لوگ جانسن کے لیے، ان کی کیبنٹ کے لیے، کوئین کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، خدا پاک خدا ہم دعا کرتے ہیں تمام کلیسیاؤں کے لیے۔ ابھی جب کہ خدا ایک بار پھر لاک ڈاؤن کا خطرہ ہے، خدا تو ابلیس کی ساری چالوں کو مٹا اور اپنے لوگوں کو تو اپنی پناہ میں لے، اور یہ ساری وبا، ساری تکلیف تیرے یسوع نام میں جاتی رہے۔ تیرا دانا ہاتھ تیرے لوگوں پر رہے، ان کے گھروں کے چوگرد تیرے فرشتوں کا پیرا رہے، اور کوئی بھی شیطانی قوت ان تک پہنچنے نہ پائے۔ جیسے تو نے گزرے دنوں میں اپنے لوگوں کو سنبھالا، خدا ان کو آئندہ بھی ان کے ساتھ ہونا۔ جو خدا ہم لوگ ہیلتھ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں، خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، پولیس کے لیے، فائر بریگیڈ کے لیے، ٹیچرز کے لیے، خدا دعا کرتا تو ان کے ساتھ ہو۔ بچوں کو تو اپنی پناہ میں لے رہا ہے، بزرگوں کو قوت سے تنف سے دے۔ اس کلیسیا کو ہے خدا کو اپنی پناہ میں رکھنا اور عالمگیر کلیسیا کے ساتھ ہونا۔ یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آج اپنے آپ کو کلام سننے کے لیے تیار کریں اور ہم گیت گائیں گے، تو میری خوشی ہے، تو میرا نصر ہے۔ پاک کلام سننے کے لیے اپنے آپ کو خدا کے سپرد کریں۔ بہت ہی خوبصورت گیت ہے۔ خدا ان کا تازہ نصر چاہیں، خدا ان کی برکت چاہیں، اس کی قوت چاہیں، کیونکہ وہ ہمیں قوت اور طاقت بخشتا ہے۔ میری خوشی ہے، تو میرا
जो कोई भी खुदा के मसा में उसके ज़ोर में आज के कलाम के लिए दुआ करना चाहे, आपके लिए मौका है। आप खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हो उसके ज़िंदा कलाम के लिए, उसके पाक को दावत दें ताकि वो हमसे बात कर। जो कोई भी दुआ करना चाहे, where the Spirit of God is a freedom, आप दुआ कर सकते हैं। Hallelujah. Thank you, Jesus. शुक्र। खुदा का कलाम फरमाता है, रात गुजर चुकी है, दिन निकलने वाला है। बस जरूर है कि तारीकी के कामों को छोड़कर हम रोशनी के हिसाब बांधें। खुदा यीशु मसीह, हम तेरे शुक्रगुजार हैं यीशु नासी, तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे रहम के लिए, तेरे तरस के लिए जो तूने हम पर किया कि हम आज तक जिंदों की ज़मीन पर कायम और दायम हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग खुदावन गुजरे साल में, गुजरे महीनों, गुजरे दिनों में आप भी जाने खो चुके हैं। यीशु नासरी, तेरा शुक्र करते हैं इन जिंदगी की सांसों के लिए जो तूने हमें बख्शी है, क्योंकि तू जिंदगी का मंबा है। खुदा तू जो आब हयात का चश्मा है, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि तू ही जिंदगी है, तू जिंदगी देने वाला खुदा है, क्योंकि तू जिंदा खुदा है। खुदावंद आज के खूबसूरत दिन के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। आज के दिन को बड़ी बरकत देना पूरी दुनिया में, जहाँ कहीं भी खुदावंद आज तेरे नाम की हमदो सनात, तारीफ और सताइश हो, उसके सिला से बहुत सारी रूहें, बहुत सारी जाने और खुदावंद तो से आसमानी और रूहानी बरकत हासिल करे। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत, तेरे रहम, तेरे तरस के लिए जो तूने बनी और इंसान पर किया कि तूने आसमानी बुलंदियों को छोड़ा। खुदावंद तूने एक इंसान का रूप डाला, इंसान का जिस्म दार का खुदावंद इंसानी शबीह लेकर इस दुनिया में मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा। हमने तेरा ऐसा जलाल देखा,
जैसा बाप के इकलौते का जलाल। खुदावंद यीशु मसीह तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ और सताइश करते हैं कि खुदावंद खुदा तूने एक ऐसी जगह को अपने लिए जायज पैदाइश चुना, उसको अपना मरकज बनाया खुदावंद खुदा, जो नहायत ही इस माशरे में, इस दुनिया में रहते हुए लोग उसको नहायत ही पस्त जगह समझते हैं। खुदावंद हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं उस जगह के लिए, उस शहर मुकद्दस के लिए जिसको तूने अपनी पैदाइश के लिए चुना। ये सुनासी तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ और सताइश करते हैं खुदावंद, तेरी दी हुई हर एक नेमत के लिए, बरकत बख्शिश के लिए, खुदावंद इस गिरजा घर के लिए जिसमें हम इस वक्त मौजूद हैं, ताकि हम इकट्ठे होकर खुदावंद तेरे नाम की तारीफ कर सके, तेरे नाम की प्रस्तुत कर सके, तेरे नाम की जय जयकार कर सके। खुदावंद आज के कलाम के लिए तो अपने बंदा को तैयार कर, इसको पाक रूह के वसीला से मसा कर, इल्म से, हिकमत और दानाई से ममूद कर। खुदावंद आज जो कुछ भी तेरे खादम के वसीला से हमारे लिए पेश किया जाए वो हमारे लिए बायस से बरकत हो। आज का तेरा कलाम हमारे दिलों को हथौड़े की तरह नरम करे, तो हमारे सख्त दिलों को निकाल बाहर फेंक और हमारे दिलों को नरम कर, ताकि हम तेरे मुंह की बातें सुने। जैसे तेरा कलाम फरमाता है कि कलाम ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। खुदावंद तू हमारे ईमान को और ज़्यादा मजबूत कर, आइंदा वक्त में हमारे साथ होना, हमने अपनी पाक मर्जी के मुताबिक खुदावंद ज़िंदगी गुजारने की बड़ी भारी तौफीक बख्शना। यीशु मसीह नासरी के नाम में ये सब कुछ मांगते हैं, आमीन। अभी आप देख रहे हैं कि 4 जो कैंडल हैं वो जल रही हैं, और ये चारों कैंडल जो हैं इनके मीनिंग्स हैं। जैसे पिछले दिन हमने सीखा ईमान, उम्मीद, मोहब्बत और खुशी, ये इन बातों का मंजर है। आज जो चौथी कैंडल, एडवेंट कैंडल जो हमने जलाई है, इट्स अ कैंडल ऑफ लव। एक पादरी साहब मोहब्बत पर पैगाम दिए जा रहे थे, लगातार वो पैगाम देते, काफी महीने गुजर गए, तो एक शख्स उनके पास आया, उसने कहा भाई साहब मैं काफी देर से आ रहा हूं और आप एक ही पैगाम दिए जा रहे हैं, मोहब्बत की बात किए जा रहे हैं, तो जरा मजमून चेंज कर लें आप थोड़ा सा। तो पादरी साहब ने उस शख्स की तरफ देखा, और पादरी साहबान को आपको पता कि सबके हालात जो है मालूम होते हैं, और वो शख्स जो था वो उसको बड़ी जरूरत थी उस सबक की। पादरी साहब ने उस शख्स से पूछा कि एक बात मुझे बताएं, क्या आपने मोहब्बत करना शुरू कर दी है? तो वो शख्स जानता था अपने बारे में, तो उसने कहा भाई साहब आप तो बेहतर जानते हैं, नहीं अभी नहीं। तो उसने कहा जिस दिन आप मोहब्बत करना शुरू कर देंगे उस दिन अपना मजमून भी बदल लूंगा। इस सब्जेक्ट पर बहुत ज्यादा पैगामात दिए जाते हैं, क्योंकि मोहब्बत का इस दुनिया में बहुत ज्यादा फुकदान है। अगर आप जितने भी मिसाइल हैं उनको उठाकर देखें, चाहे वो फैमिली इश्यूज हैं, रिलेशनशिप इश्यूज हैं, मुकदमात जो चल रहे हैं कोर्ट्स में, माफ ना करना, रिवेंज लेना, दूसरों को नीचा दिखाना, लालच, तमा, दूसरों की चीजों पर नजर रखना, इन तमाम बातों के पीछे जो सबसे बड़ा जो मसला है वो यही है, लैक ऑफ लव, मोहब्बत की कमी। खुदा के पाक कलाम में हम इस बात को देखते हैं, खुदा इस बात से मना करते हैं कि हमें दूसरों से नफरत नहीं करना, हमें सिखाते हैं ये मोहब्बत के बरक्स जो लफ्ज है नफरत, खुदावन हमें ये सिखाते हैं बार बार
کہ تم نے ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے، پیار کرنا ہے۔ خلیل جبران جو کہ پیلسٹینین بہت بڑے اسکالر، نے بڑی خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا کہ جو خدا ہمیں نظر نہیں آتا اس سے ہم محبت کے دعوے کرتے ہیں، اور جو انسان نظر آتے ہیں ان سے ہم پیار نہیں کرتے، نفرت کرتے ہیں۔ جو سرمن آن دی ماؤنٹ، پہاڑی واز جس کو ہم کہتے ہیں، اور گاندھی، مہاتما گاندھی جو تھے وہ اس سرمن آن دی ماؤنٹ پہاڑی واز کے بڑے مداح تھے۔ کہتے کہ اس جیسی تعلیم دنیا کا کوئی مفکر نہیں دے سکتا۔ خداوند نے اس واز میں یہ کہا کہ تم اپنے دشمنوں سے محبت رکھو، جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے لیے دعا کرو۔ خداوند کی تعلیم ہے۔ خداوند کے پاک کلام میں ہم بار بار اس بات کو دیکھتے ہیں۔ یوحنا کا جو خط، پہلا خط، بڑا خوبصورت یہ خط ہے۔ یہ وہی یوحنا جس نے یوحنا کی انجیل بھی لکھی، اور وہ خداوند کی محبت کو بڑے گہرے طور پہ جانتا، اور وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے وہ نفرت رکھے تو وہ کون ہے؟ قاتل ہے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، ہم ان آیات کو دیکھیں گے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی بائبل مقدس کو جن کے پاس موجود ہے وہ اس کو، ان آیات کو آپ انڈر لائن کر سکتے ہیں، آپ اس کو تحریر کر سکتے ہیں، اپنے ساتھ حوالہ جات کو آپ لکھ سکتے ہیں۔ یوحنا کا پہلا خط، اس کا 4 باب اور اس کی 20 آیت۔ اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور وہ اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے، کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا، وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھتا، نہیں رکھ سکتا۔ اور پھر ہم پہلا یوحنا کا 3 باب اس کی 15 آیت کو ہم دیکھیں گے۔ پہلا یوحنا کا 3 باب اور اس کی 15 آیت۔ جو کوئی اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ خونی ہے، اور تم جانتے ہو کہ کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی۔ If there is a hatred, anger, envy for anyone، اگر آپ کسی سے نفرت کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خونی ہیں۔ یہ خدا کے کلام کی بات ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خدا جو خود محبت ہے، کلام میں بھی ہم نے سیکھا یوحنا کے خط میں کہ خدا محبت ہے۔ اب میں پچھلے دنوں بھی یہ سکھا رہا تھا کہ دیکھیے خدا کا جسم نہیں ہے، وہ روح ہے۔ خدا روح ہے، خدا محبت ہے۔ انسان جو ہے وہ 3 چیزوں کا مرکب ہے، باڈی، سول اینڈ اسپرٹ، لیکن خداوند کا جسم نہیں ہے۔ خداوند کو اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے ایک جسم کی ضرورت۔ 2 باتیں میں آپ کے گزار کرنا چاہتا ہوں in relation to that love۔ پہلی بات کہ جب ہم محبت کی بات کرتے ہیں تو محبت کرنے کے لیے آپ کو ایک آبجیکٹ چاہیے ہوتا ہے، ایک شخص چاہیے ہوتا ہے۔ چاہے آپ کسی مٹیریلسٹک تھنگ سے پیار کرتے ہیں یا کسی پرسن سے آپ پیار کرتے ہیں تو شخصیت آپ کو چاہیے ہوتی ہے۔ اگر میں کہوں جی وہ میں اپنی گاڑی سے محبت کرتا ہوں، میرے پاس گاڑی ہو ہی نہ، تو آپ کہیں کس سے پیار کی بات کر رہے ہیں، ہے نا؟ اگر آپ کہیں جو آئی لو مائی موبائل، تو میں کہتا موبائل دینا، میں نے کال کر دی، موبائل تو میرے پاس آئی نہیں ہے۔ تو محبت کے لیے، محبت جو ہے اس کو ایک، اس کے عمل کے لیے آپ کو ایک آبجیکٹ چاہیے ہوتا ہے، جیسے ہوتا ہے نا سبجیکٹ، ہے نا؟ اسی طرح ایک آبجیکٹ بھی ہے، اس کے لیے آپ کو اس کی ضرورت ہے۔ اب آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی بھائی صاحب خدا محبت ہے تو وہ ازلی اور ابدی ہے، خدا کس سے محبت کرتا ہوگا؟ In the beginning, in the book of Genesis, you can find the answer of your question.
खुदा पाक रूह, खुदा बेटा और खुदा बाप, तीनों वहां पर हमें मौजूद नजर आते हैं। तीनों अकनूम जो है तसलीस के, वो हमें काम करते हुए नजर आते हैं। तो इससे हमें ये पता चलता है कि खुदा बाप जो है वो बेटे से प्यार करता है, पाक रूह से प्यार करता है, क्योंकि वो तीनों असली हैं, तीनों का एसेंस एक है, उनका जौहर एक है। अगर खुदा मोहब्बत है तो यीशु भी मोहब्बत है, पाक रूह भी मोहब्बत है। ये उनके एट्रीब्यूट्स हैं, ये उनकी क्वालिटीज हैं। अब दूसरा जो सवाल है वो ये है कि खुदा जो रूह है वो अपनी मोहब्बत को हम इंसानों पर कैसे जाहिर करता, कैसे इंसानों से मोहब्बत करता। फॉर दैट सेक he took the human form. That's mystery of incarnation. तजस्सुम का भेद कि खुदा को क्यों इंसान बनना पड़ा, ताकि वो इंसानों से मोहब्बत का इजहार कर सके। और यूहन्ना के इंजील में उसके 3 बाब में 16 आयत में कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए लाख न बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अपनी मोहब्बत को जाहिर करने के लिए खुदावन को जिस्म इख्तियार करना पड़ा, बेटे की सूरत में वो इस दुनिया में आ गया। खुदावन ने अपने बेटे के जरिए अपनी मोहब्बत को हम पर जाहिर किया कि मैं ऐसी मोहब्बत रखता हूँ। कैसी मोहब्बत कि बेटे ने ताबे फरमानी की, खुदावन की मोहब्बत को उसने लोगों पर जाहिर किया, अपनी जान हमारे लिए दी। अब बेटे की यहां पर मोहब्बत को हम थोड़ा देखें। खुदा की मोहब्बत को देखा कि उसने अंबिया को भेजा, उसने आखिर जमाने में अपने इकलौते बेटे को भेजा। खुदा ने हिस्सा नबियों की मार्फत कलाम किया और आखिर जमाने में अपने बेटे की मार्फत उसने हमसे कलाम किया। जिसने यीशु को देखा उसने खुदा को देखा। खुदा यीशु ने फरमाया यूहन्ना के इंजीली बयान में उसके 14 बाब में कि जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। जिसने खुदा में यीशु मसीह की मोहब्बत का तजर्बा कर लिया उसने खुदा की मोहब्बत का तजर्बा कर लिया। अब बेटे की खूबसूरती देखिए। बेटा कहता है बाप थैंक यू सो मच, आपने मेरे जरिए अपनी मोहब्बत को जाहिर किया। मैं अपना जलाल नहीं चाहूंगा, मैं ये नहीं चाहूंगा कि लोग कहेंगे हो बेटा बड़ा अच्छा है जी। मेरे हर एक काम से, हर एक कॉल और फेल से तुझे जलाल मिलेगा। जब लोग मेरे कामों को देखेंगे तो वो तुझे जलाल देंगे। यूहन्ना के अंजील में 17 बाब में हमने देखा, कहता कि बाप मैंने तेरे नाम को जलाल दिया। जो काम तूने मुझे करने को दिया था मैंने उसको मुकम्मल कर दिया। He was with the mission in this world and I completed that mission। वो कहता है कि मैंने उस मिशन को, उस काम को मुकम्मल कर दिया और मैं अपने आप को जलाल नहीं देना चाहता, मैं चाहता हूं तेरे नाम को जलाल मिले। मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी जो है वो पूरी हो। और जब खुदावन ने शागिर्दों को दुआ सिखाई उस पहाड़ी वास में, शागिर्दों को खुदा ने कहा जब तुम दुआ करो तो ये दुआ करो, आए बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी मर्जी जैसे जमीन पर पूरी होती, आसमान पूरी होती है, जमीन पर भी हो। बेटा ये नहीं कहता कि मेरे आए बेटा तू जो आसमान पर है तेरी मर्जी पूरी, नहीं कहता कि आए बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए। ये उसकी खूबसूरती है, उसकी ताबे फरमानी है कि अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, उसे कब्जे में रखने की चीज ना समझा बल्कि अपने आप को खाली कर दिया, खादम की सूरत इख्तियार की। ये उसकी मोहब्बत है। वो कहता कि नहीं मेरा नहीं बल्कि तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए, तू बड़े लोग तुझे जाने कि तू खुदाए वहद है जिसने मुझे भेजा है। ये मेरी इच्छा है, ये मेरी मर्जी है। और बाप क्या कहता है कि बेटा मैं ये चाहता हूं कि जब तूने ये फरमाबरदारी की है तो हर एक घुटना तेरे आगे झुके, हर एक जुबान ये इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावन है,
اور آسمان کے نیچے زمین پر اور کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات ہو۔ تو چونکہ فرمانبردار رہا، تو نے مجھے جلال دیا ہے، میں تجھے جلال دوں گا۔ ہر ایک زبان تجھے مبارک کہے گی، ہر ایک گھٹنا تیرے آگے جھکے گا، کیونکہ تو فرمانبردار رہا ہے۔ یہ خدا کی محبت ہے، یہ خدا کی مہربانی ہے، اپنے بیٹے کے ساتھ اس کی محبت ہے، اور بیٹے کے اپنے باپ کے ساتھ محبت ہے۔ میں آج صبح اس بات کو بانٹ رہا تھا کہ جب آپ بچوں کے لیے کچھ کرتے ہیں، انہیں پڑھاتے ہیں، ان کے لیے محنت کرتے ہیں، ان رسپونڈ ٹو دیٹ بچے آپ کے لیے کنسرن ہوتے ہیں، بچے آپ کو عزت دینا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ نہیں میرے باپ، میری ماں میرے باپ اچھے لباس پہنے، اچھا کپڑا پہنے، لوگ انہیں اچھی نگاہ سے دیکھیں، ان کی عزت کریں، کیونکہ آپ کی جو محنت ہے، آپ کی جو محبت ہے اپنے بچوں کے ساتھ، جس میں آپ ان کو پڑھاتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو دیکھیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کئی دفعہ شادی بیاہ پر کسی پارٹیز میں یا کرسمس چلے، کرسمس کو لے لیں، ہم سوچتے ہیں میرے بچے جو ہیں اچھے سے کپڑے پہنے ہوں، اور جب لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں تو آپ خوش ہوتے ہیں، بچے بھی کپڑے پہنے ہوئے ہیں، بچہ اچھا لگ رہا ہے، آپ خوش ہو رہے ہیں، ہے نا؟ اسی طرح اگر ماں باپ جو ہیں وہ اچھے لگ رہے ہوں، اچھی گاڑی ہے ان کے پاس، اچھا لباس پہنا ہوا ہے، تو لوگ کہیں گے واہ بھائی واہ، بہت اچھی بات ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں پاکستان پیسے بھیجتا تھا تو امی کو الگ بھیجنے، ابو کو الگ بھیجنے، تو ابو نے کہا یار یہ تو کیا کرتا ہے، ہم نے ساری زندگی ایسا نہیں کیا کہ تو الگ الگ دونوں کو کر۔ میں نے کہا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری ماں جو ہے وہ آپ کے ہاتھوں کی طرف دیکھے، آپ ادھر ادھر آنے جانے والے ہیں اور ان کو کبھی ضرورت پڑ جائے تو ان کا الگ سے بینک اکاؤنٹ تھا اور ابو کو میں الگ سے بھیجتا تھا۔ میں کہتا نہیں، میرے لیے دونوں آپ ایکول ہو۔ تو اگر کوئی بھی آپ گفٹ دیتے ہیں ماں باپ کو کرسمس کے موقع پر یا ویسے، تو کتنی خوشی ہوتی ہے آپ کو کہ میرے بچوں نے ہمیں یہ گفٹ دیا ہے، یا آپ بچوں کو گفٹ دیتے ہیں، بچے خوش ہوتے ہیں۔ اٹس سیم، یہ باپ کی اور بیٹے کی محبت ہے۔ اب بات آتی ہے ہماری کہ جو محبت خداوند نے ہمارے دلوں میں ڈالی ہے، وہ محبت جو ہے وہ ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ وہ ہمیں اس بات کے لیے سکھاتی ہے کہ ہم دوسروں سے محبت کریں۔ خداوند کی محبت ہمیں مجبور کرتی ہے کہ جب خدا نے ہم سے ایسی محبت رکھی تو ہم پر بھی یہ لازم ہے کہ اپنے بھائیوں سے محبت رکھیں۔ خداوند نے ہمیں اپنی شخصی زندگی سے اس بات کو سکھایا ہے، اور اس کرسمس کے موقع پر عزیزو ہمیں اس بات کو جاننا ہے کہ ہم نے خداوند سے محبت رکھنی ہے۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب اس کی 14 آیت، 2 Corinthians chapter 5 verse 4، 2 Corinthians chapter 5 verse 4، دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب اور اس کی 14 آیت، دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب اور اس کی 14 آیت کو میں آپ کے لیے پڑھوں گا۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب اور اس کی 14 آیت۔ کیونکہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے ہوا تو سب مر گئے، اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جیئیں بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے ہوا اور پھر جیو۔ اب جو ایک ہوتا ہے نا کہ بڑی مجبوری ہے یہ بس کرنا ہی پڑنا، نہیں، یہ بات نہیں ہے، ایسے بھی خداوند کی محبت ہمیں انسپائر کرتی ہے، ہمیں سکھاتی ہے، ہم اس سے متاثر ہوتے ہیں، ہمیں یہ بات ہمارے اندر اجاگر کرتی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے پیار کریں، مجبوراً نہیں کہ چلو جی اس سے تو میرے کو مطلب ہے، اس سے پیار کر لو، اس سے مجھے کیا مطلب ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنے محبت کرنے والوں سے محبت رکھیں تو کون سی بڑی بات ہے، ہمیں اپنے دشمنوں سے بھی محبت رکھنی ہے۔ ایک بار مجھے ایک شخص نے یہ کہا
پاکستان میں میں گاؤں میں خدمت کرتا تھا علی چٹھا میں، تو ایک مسلمان میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ جی بھائی صاحب آپ یہودیوں سے کیوں پیار کرتے ہیں، آپ ان کے لیے برا کیوں نہیں سوچتے، آپ ان کو برا بھلا کیوں نہیں کہتے، کیونکہ انہوں نے تو حضرت عیسیٰ کو صلیب پہ چڑھایا تھا۔ تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا یار آپ مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کے اسلام کے مطابق ایک قانون ہے خون بہا، ہے نا، اگر کوئی قتل کر دیتا ہے اور وہ شخص ریکنسائل کر لے فیملی کے ساتھ تو جج کہتا ہے اچھا بھی جا کے پہلے آپ آپس میں طے کر لو تو پھر میرے پاس آ جانا۔ تو جس کا قتل ہوا ہوتا ہے وہ کہتا ہے اچھا بھائی ایسا کرتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں، بات کر لیتے ہیں، اچھا بھی آپ کا یہ نقصان ہو گیا ہے، آپ کے بھائی کو میں نے قتل کر دیا ہے یا آپ کے باپ کو قتل کر دیا ہے، آپ کے بیٹے کو قتل کر دیا ہے، تو آپ ایسا کرو کہ یہ پیسے لے لو اور مجھے معاف کر دو۔ اس کو کہا جاتا ہے کمپنسیشن یا خون بہا۔ کہتا ٹھیک ہے بھائی وہ مرنے والا تو مر گیا، چلو تو آپ ایسا کرو کہ یہ پیسے مجھے دے دو، تو وہ اس کی قیمت اس کو دے دیتے ہیں یا اس کا خون بہا اس کو دے دیتے ہیں، اور وہ دونوں پارٹیز پھر جاتے ہیں کورٹ میں اور کہتے ہیں کہ جی ہم نے آپس میں تصفیہ کر لیا ہے، ہم نے ریکنسائل کر لیا ہے، تو جج صاحب میں اپنا مقدمہ واپس لیتا ہوں، تو آپ اس بندے کو رہا کرتے۔ تو جج کہتا ٹھیک ہے جی اگر آپ دونوں راضی ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی آپ رہنا۔ تو میں نے اسے کہا کہ کیا آپ اس شخص کو دوبارہ قتل کریں گے جس کو جج رہا کر دے؟ میں نے کہا خداوند یسوع مسیح نے جس کو مصلوب کیا گیا، جس کو دکھ دیا گیا، اس نے صلیب پر اپنے دشمنوں کے لیے دعا مانگی اور پھر کہا کہ آئے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا جب میرے منجی نے، میرے یسوع نے ان کو معاف کر دیا تو میں کون ہوتا ہوں ان سے بدلہ لینے والا؟ ہمیں ان کے لیے دعا کرنی ہے، خدا ان کی آنکھوں کو کھولے تاکہ وہ حقیقی مسیحا کو جان سکیں۔ ہمیں دشمنوں کے لیے دعا کرنی ہے کیونکہ یسوع نے ہمیں یہ سکھایا ہے، ان سے محبت کرنی ہے، ان کا برا نہیں چاہنا، ان کے لیے دعا کرتے رہیں۔ عزیزو، خدا ان کی یہ محبت جو ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے یہ غیر جانبدار، اس کا رخ صرف محبت کرنے والوں کی طرف نہیں ہے بلکہ جو ہم سے نفرت کرتے ہیں ان سے بھی ہمیں محبت کرنی ہے۔ اس میں خود غرضی نہیں پائی جاتی، اس محبت میں یہ محبت کچھ دینے کا نام ہے، لینے کا نام نہیں ہے۔ خداوند نے اپنے آپ کو دے دیا، ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور خداوند نے یہ کہا، ہم دیتے ہیں خداوند کے پاک کلام میں، یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 13 باب کی 35 آیت میں، اس بات سے سب جانیں گے، جب تم دوسرے سے محبت رکھو گے اس بات سے سب جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو، اگر تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو لوگ یہ جانیں گے کہ آپ یسوع کے شاگرد ہیں۔ لیکن اگر آپ لوگوں کا برا چاہیں گے، اگر آپ ان کے لیے ان کو نقصان پہنچائیں گے تو اس کے نام کی تحقیر ہوگی۔ یہ کہتے اپنے آپ کو مسیحی ہیں لیکن ان کے حرکات دیکھیں، ان کی باتیں دیکھیں۔ لوگ یہ تو کرتے ہیں کہ ہم دوسروں سے محبت کریں، دوسروں سے پیار کریں۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلے سے برکت بخشے، آمین۔ آئیے ہم خداوند کا شکر ادا کریں اس کی اس خوبصورت محبت کے لیے، خداوند کے اس پیار کے لیے کہ اس نے ہماری خوشی کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا، اور مسیح کی اس محبت کے لیے ہم خداوند کا شکر ادا کریں جو ہمارے دلوں میں انڈیلی گئی ہے۔ اور میں درخواست کروں کہ ایڈر سرفراز صاحب سامنے تشریف لائیں اور دعا میں رہنمائی فرمائیں۔ ہم خدا کا شکر ادا کریں کہ اس مسیح کی صورت میں ہم خدا کی محبت کو جان سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، اور وہ محبت ازلی اور ابدی ہے۔ آئیے خدا کا شکر کریں۔ پیارے سونی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں تیرے پیار کے لیے، تیری محبت کے لیے، تیرے اس فضل کے لیے، تیرے ترس اور رحم کے لیے جو تو نے ہم گنہگاروں پر کیا خدا، کہ اس کے مار کھانے سے ہم بچ جائیں۔ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی محبت کسی سے کیا کرے گا کہ اپنے چاہنے والوں کے لیے، اپنے پیار کرنے والوں کے لیے اپنی جان دے دے۔ خداوند باپ، ہم اس فدیہ کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ پیارے سونی باپ، آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دینا، جو اپنے گھروں میں یا میڈیا کے وسیلے اس پروگرام کو خداوند
इस इबादत में शरीक हैं और सुन रहे हैं खुदाम, तो उन्हें भी उतनी ही बरकत देना जो तू हमें देगा। तेरा शुक्र अदा करते हैं सारे अजीज़ों के लिए, इस सर्दी की शिद्दत से खुदाम जो कि आस्था से और ज़्यादा बढ़ने को है, तो खुदाम हम तुझसे फजल मांगते हैं ताकि क्रिसमस के उन सारे प्रोग्रामों को हम खुशी से खुदाम खुशी से मिलकर मना सकें और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का सबब ठहरें खुदाम। ये दुआ तेरे ही मुकद्दस और पवित्र नाम में मांगते हैं। खुदाम की हम करेंगे, खुदाम की तारीफ करेंगे। क्रिसमस के जो प्रोग्राम है वो मैं आपको बताता हूँ कि अभी तक तो खुदा का शुक्र है कोई ऐसा अभी तक ऑर्डर नहीं मिला कि चर्च जो हमको क्लोज किया जाए या लॉकडाउन हो, लेकिन हालात जो हैं वो काफ़ी नासाजगार हैं, तो दुआ में इन बातों को रखिए। 24 की रात को 11 बजे की बात होगी, मिडनाइट सर्विस जो है, और उसके बाद सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में और फिर 1 बजे उर्दू हिंदी में। तो एक का मतलब 1 बजे है, क्योंकि मेरे लिए बड़ा लॉन्ग डे होगा। तो प्लीज़ अगर आप थोड़ा सा मेरे साथ कोऑपरेट करें कि आप टाइम पे आएँ, ताकि टाइम पे हम ये बात को शुरू कर सकें और हम सब पाक शाह में भी शामिल होंगे। इसी तरह जो 26 तारीख को यानी बॉक्सिंग डे वाले दिन संडे है, तो उस दिन भी इबादत होगी 2 बजे, तो आप ज़रूर उसमें आइएगा। और सुबह भी जो 10:30 बजे की इबादत है अपने टाइम के मुताबिक हो गया। सुबह काफ़ी लोग थे सुबह की इबादत में, मैं आपको शुक्र करता हूँ इस बात के लिए। तो आप अगर सुबह आना चाहते हैं, बाय ऑल मीन्स आप सुबह आ सकते हैं। हमें जो है वो 50 से ज़्यादा लोग को हम अकोमोडेट नहीं कर सकते। आप हमें बताएं कि अगर आप सुबह की तरफ में आ रहे हैं, थोड़ा सा सीरियस हो जाए कि जब मैसेज आपको मिलता है तो आप इस जिम्मेदारी को समझें कि कम्युनिकेशन जो है बड़ी ज़रूरी है। हमें इंतज़ामात करने में आसानी होती है। अभी जो मैंने सेलिब्रेशन का प्रोग्राम बनाया था, तो मुझे किसी ने कोई आंसर नहीं किया, और फिर यहाँ पर मुझे बड़ी प्रॉब्लम हुई कि लोगों के फ़ोन आते हम आना चाह रहे थे लेकिन वहाँ पे कोई था ही नहीं। तो अगर मुझे पता होता कि आप आ रहे हैं तो तब मैं उसको कर भी लेता। हमने उसको जूम पे जो है वो लाइव ब्रॉडकास्ट किया, और जितने लोग में इसमें शामिल हुए मैं उनके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ। तो अगर अभी एक छोटा सा मैसेज सिर्फ आपको करना है आरन सिंह को, या मुझे आप बता दें कि जी हम उसमें मिडनाइट की सर्विस में आएंगे, या सुबह 10:30 बजे आएंगे, या 2 बजे आएंगे, 1 बजे, तो मुझे आप ज़रूर बता दें ताकि हमें पता हो कि आप आ रहे हैं। और हम 50 लोगों से ज़्यादा अकोमोडेट नहीं कर पाएंगे। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, पहले की तरह लिस्ट होगी। मास्क जो है वो मैंडेटरी है, और आप हमें बताएं ज़रूर इस बारे में, ताकि हम उस लिस्ट को प्रिपेयर कर सकें। और अगर आप नहीं बताएंगे और अगर आप अचानक आ जाएंगे तो फिर हमें एक्सक्यूज़ कीजिएगा, क्योंकि जगह हमारे पास बहुत कम है। हम डिस्टेंस जो उसको ध्यान में रखेंगे। कल ही ये नया जो कानून है वो में इंट्रोड्यूस करवाया गया है, तो प्लीज़ आप ज़रूर इस बात को ध्यान में रखें। और रिफ्रेशमेंट नहीं होगी, क्योंकि जो डिस्टेंस का जो प्रॉब्लम है उसको ध्यान में रखते हुए आज रिफ्रेशमेंट नहीं होगी। लेकिन आप इन बातों को ज़रूर अपनी दुआओं में याद रखें, ताकि ये इबादत जो है ये अच्छे तरीके से कंडक्ट हो सकें। मैं कल के लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जितने भी लोग वहाँ पर गए ल्यूटन में, और हमने जॉइंट सर्विस जो वहाँ पर की, बड़ी अच्छी गैदरिंग थी। खुदा का शुक्र है, बड़ी अच्छी पहली जो हमारी ल्यूटन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च की जो इबादत है वहाँ पर हुई है, तो हम उसके लिए खुदा का शुक्र करते हैं। तो आइंदा भी जो इबादत हैं आप उनके लिए ज़रूर खुदा से दुआ करें। वेयर इज़ माई विजिटेशन इज़ कंसर्न, क्रिसमस के मौका पर मुझे मालूम है कि आप लोग चाहते हैं कि आपके साथ दुआ की जाए मिल के। तो अगर आप कंफर्टेबल हैं देन आई डोंट माइंड टू कम एंड प्रे फॉर यू। और अगर आप चर्च में आना चाहते हैं यहाँ पर दुआ के लिए तो भी ठीक है। तो हम इस प्रोग्राम को जूम पर भी करते रहेंगे, ऑनलाइन भी ये सर्विसेज होंगी। जो लोग किसी भी मजबूरी की वजह से नहीं आ पा रहे तो आप हमें ज्वाइन कर पाएंगे इस माध्यम से। मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि जो डोनेशन आपने दिया था पाकिस्तान के लिए, कितने लोगों ने जो पिक्चर्स मैंने शेयर की हैं ग्रुप में और फेसबुक पे, अगर आपने देखी हो, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। आई एम रियली थैंकफुल आपके डोनेशन के लिए। और मैं जब उन बच्चों को देख रहा था तो मैं कहता था कि चलें जो भी गिफ्ट हमने उनको दिए हैं, मैंने कहा था कि उनको सॉक्स और ग्लव्स और जो जंपर हैं सर्दियों के लिए उनको दिए जाएं। और मैं देख रहा था कि बच्चे जो हैं कितने खुश थे और उनके ख़ानदान के लोग कितने खुश थे। तो बच्चे आपको दुआएं देंगे, आपके लिए बरकत चाहेंगे। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि पहली खेप जो है
اس کی ڈسٹریبیوشن ہو چکی. ابھی میرے خیال ہے دوسری بھی ہوگی کیونکہ رسول نگر میں جانا تھا. سہیل نے, قمر کے جو بھائی ہیں وہ وہاں پر ٹیچر ہیں, تو انہوں نے جانا تھا آج ڈسٹریبیوشن کے لیے, تو وہ بھی اپڈیٹ جو ہے شام تک مجھے مل جائے گی. تو وہ گاؤں ہے چھوٹا سا, وہاں پر وہ گئے ہیں جو لوگ بھٹوں پہ کام کرتے ہیں اور منڈیوں میں کام کرتے ہیں, ان کے بچوں کے لیے وہ کپڑے اور سامان لے کر گئے ہیں. تو ہم شکرگزار ہیں اپنے دوستوں کے لیے بھی جو وہاں پر بیٹھ کر تمہاری مدد کرتے ہیں. ایک میرا جو گروپ ہے, جو مشن پارٹنر ہے, وہ اندرون سندھ گئے تھے, اور وہاں پر جو مارواڑی جو لوگ ہیں, قبیلے کے لوگ ہیں, ان کے درمیان وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ رپورٹ جو شیئر کی ہیں. تو ان کے درمیان بھی ہم نے جانا ہے, اور دعا کریں کہ 2 میرے جو مشن ٹرپ ہیں نیکسٹ ایئر کے پاکستان میں اور انڈیا کے لیے, تو وہاں پر ان کو بیپٹائز کرنا ہے, کیونکہ نو بڈی از ٹیکنگ دا رسک کہ جی وہ مسئلہ نہ بن جائے. ان میں زیادہ تر جو ہیں وہ ہندو جو قبائل کے لوگ ہیں, تو وہاں پر ان کے لیے بیپٹائز کو کرنے کے لیے جانا ہے. کچھ اور بھی پروگرامز ہیں, تو ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. خاص طور میرا جو ویژن تھا انڈیا کے لیے, خدا نے چاہا تو نیکسٹ ایئر خدا اس کو کمپلیٹ کرے گا. تو اس بات کے لیے کیونکہ وہاں پر بہت سارے جو بہن بھائی ہیں وہ چاہتے ہیں. آج بھی میری شام کو ایک میٹنگ ہے, اور تیلگو جو لینگویج ہے اس میں میں انگلش میں پریچ کروں گا, اور تیلگو زبان میں ہماری صبح کے جو کانگریگیشن کے لوگ ہیں وہ اس کو ٹرانسلیشن کریں گے. وہاں پر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر وزٹ کیا جائے اور کلام سنایا جائے, تو آپ ان کو دعا میں یاد رکھیے گا. تو ہم خدا کی تعریف کریں گے, اپنے ہدیہ جات خدا کے حضور پیش کریں گے, اور گیت ہے جی راجا یسوع آیا, راجا یسوع آیا. یہ ہوتی ہے کمٹمنٹ کے ہینڈل صاحب ان کے اہل جو ہیں دونوں امرین یہ ویل سے وزٹ کرنے کے بعد بھی چرچ کے لیے انہوں نے دوڑ لگائی ہے, پہنچے ہیں. ہم خدا کا شکر, دوڑ سے لگائی اور گاڑی تیز اڑائی ہوئی. آئیے ادین نظرانت خدا ایسا بھی جس کو لے لیں ان کو کوائر کریں گے, بعد کوائر دے کے جائے گی, ٹھنڈا بھی کرنا ہے. آواز کو کھولیں. راجا یسوع آیا, راجا یسوع آیا, شیطان کو جیتنے کے لیے راجا یسوع آیا, راجا یسوع آیا, راجا یسوع آیا, شیطان کو جیتنے کے لیے راجا یسوع آیا. دنیا میں خدا کو جو ہوتے ہیں بھرے, دنیا میں خدا کو جو ہوتے ہیں بھرے, پوری
نوجوانوں کو خدا کے سامنے پیش کریں اور آپ کی شکرگزاری کریں. آپ ضرور تمام بہن بھائیوں کے لیے جو کہ آئسولیشن میں ہیں اور چرچ آنا چاہتے ہیں لیکن مجبوری وجہ سے نہیں آ پا رہے, ان کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور صبح سویرے جو ہمارا ڈیووشن ہوتا ہے, پروگرام ہوتا ہے بائبل ٹی وی پہ, اور اس کو ضرور آپ شامل ہوا کریں. آپ اپنا کام بھی کر سکتے ہیں, آڈیو بھی آپ سن سکتے ہیں, لیکن اس میں خدا کا کلام ہوتا ہے, گیت زبور ہوتے ہیں, تو صبح تھوڑی سی سیکریفائس کیا کریں. صبح 9 سے لے کے 10 بجے تک یہ پروگرام ہوتا ہے, تو 1 گھنٹہ آپ ضرور خدا کو دے. بچوں کو بھی چھٹیاں ہو گئی ہیں, تو دیر نو ایکسکیوز, میں نے بچوں کو چھوڑنے جانا تھا یا میں نے ایک اور کام تھا, تو آپ صبح اس پروگرام میں ضرور شامل ہوں تاکہ آپ خدا سے برکت پا سکیں. آئیے دعا مانگیں. پرم پتا, تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری زندگی کا راجا ہے. تو اس دنیا میں آیا کہ ہمیں مکمل شانتی دے, امن, سکون, سلامتی کا شہزادہ ہے تو. خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں. ہم اپنی کوائر کے لیے, ساز و آواز کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں, جو اپنے ہونٹوں کا پھل تیرے سامنے پیش کرتے ہیں. خدا ہم تو تمام میوزیشن کو بھی برکت دے, کوائر کو برکت دے, اور آنے والے دنوں میں خدا ہم جتنی بھی عبادات ہیں ان کو تیرے سامنے پیش کرتے ہیں. پھر خدا ہم تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا. آئی قدوس زندہ پاک خدا, ہم ساری محنت کے لیے, کاوش کے لیے جو تیرے لوگوں نے کی, اور اپنے ہدیہ جات انہوں نے ان بچوں کے لیے دیے جو کہ ضرورت مند تھے, جن کی خوشیوں کو انہوں نے دوبالا کیا. خدا ہم تو ان بچوں کو بڑی برکت دے. ہم تمام دوستوں کے لیے جو کہ وہاں پر پاکستان میں اس کے جز میں شامل ہیں, ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خدا ہم سب کے ساتھ ہو, ایک دوسرے کی فکر کرنا سکھا, ایک دوسرے پیار کرنا سکھا. جیسے سلامتی سے لے کر آئے سلامتی سے لے کے جانا. ان ہدیوں نذرانوں پر تیری برکت ہو, انہیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا, بڑی برکت دینا. یسوع کے بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. ہم خدا کی سکھائی دعا میں شامل ہیں. آئے ہمارے بابا, تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی ہے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روزوں کی آنکھیں بخش دے, جس طرح اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے, بلکہ برائی سے بچا. ان کے بادشاہی, قدرت و جلال ہمیشہ کرتے رہے. آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن, جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. مہربانی کر کے آپ ماسک پہن کے رکھیے گا, اور ہم سوری کے دنوں ریفریشمنٹ آپ آرام کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس جائیں. خدا آپ کے ساتھ ہو.